هذه الصعاب وفيه كل صعاب من أشراق الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وحينا وعطاء تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها يا رب محمد وآل محمد يا حسين بن علي أدركني لي خمسة بحق مظلوم مالي جو حاضر بیٹھن گناہ معاف میرے اللہ اور چودہ دے موتا ہیں وہ ضرور آمین آکھے مالی جو حاضر بیٹھن گناہ معاف امام حسین علیہ السلام دا ذکر پاک سنن واسطے سید غیر سید آزادار ماتمی شیعہ سنے جس جس جگہ تو تشریف دینا ہے بطول دا صدقہ انہوں نے بچوں کی زندگی دراز علی ولی اللہ پڑھن والے آزاداراں کی زندگی دراز بے حق کے باب الہوا اسد بن حسین بے حق کے باب الہوا بشر بن جعفر بے حق کے باب الحوائج اسکر بن حسین بے حق کے باب الحوائج عباس بن علی بے حق کے باب الحوائج مسلم بن عقیل بطول دے زخمی پہلو دواستے میں اللہ پیر رضا پشتہ سادنوں شفاء کلی کاملہ آجت بجر خدا میرے اللہ دو بیبیاں بڑی زہیں جو بھی تکلیف ہے تیری ذات بہتر جانگی سیدہ سلام اللہ علیہ آدھے زخمی پہلو دوا سے میرے اللہ انہ بیبیاں نو شفا اس تنظیم نو دن دگنی رات چکنی عزت اور ترقی عطا فرمائے سارے آمین رکھے حجت خدا امام زمان دا جلد ظہور اللہ پڑھو سرواسنی سنو سنو کوئی دیرے نہ دیرے منہ نہ کیتے دو بالکل نہ دو لیکن صحیح ہر دیوارے تھوڑا یہ کام ہی نہیں نہیں دینے نہیں دینے جانتے یہ میرے بارے اٹھے نوازن اقبال شاہ دیوار یہ مغرب تک تھوڑے سر پڑھو سلوات بلند ذرا اونچی پڑھو ثواب ہے مشہر امام رضا بادشاہ نا حرم یاد
علی کو نہیں مندا منن دے طریقے علیحدہ علیحدہ ہو
علی کو مندے ہو انہاں آکھا بھی بالکل مندے ہیں کتنے نمبر تھے انہاں آکھا بھی علی نو پہلے نمبر تھے اہل سنت بھائیاں نو گزارش کی تھی بھی علی نو مندے ہو انہاں آکھا بھی علی تو بغیر گزارے کوئی نہیں اسا علی کو مندے ہیں کس حساب نال انہاں آکھا بھی خلیفہ مندے ہیں اسا اپنی فقہ دے لحاظ نال علی کو چوتھے نمبر تے مننے ہیں سنی مننے ہیں اپنی فقہ دے حساب نال شیعہ مننے ہیں اپنی فقہ دے حساب نال یہ لڑائی جھگڑے والی گل نہیں اس کو میں ان عرض کراں کہ بڑے بچے کو لطف آ جائے کنہاں دا دین شروع علی تو تھی ہے کنہاں دا مکمل علی مفت مشورہ دے رہی ہے زندگی دے وچ میرا علم تے ہتھے کھاٹا جائے نوکی پورا کرے سی اگر رسول تے کلمہ پڑھ کے دین وچ داخل تھی ہیں نہ شیعہ دی من نہ سنی دی من نہ زاکر دی من نہ مولوی دی من نہ پیش نماز دی من نہ کہ سیاسی دی من زندگی چ کھاٹا آوے تو میں پورا کرے سا اگر مسلمان ہیں تے چاہنے زندگی عزت نال گزرے جو قرآن آتھے من جو رسول آتھے من چکری محرم پڑے چک دنال پڑا گائی سیتا میری ٹرینے گئے ان پڑے میں یعنی کوئی حد جدو بلو آ گائی جدو بلو آ گائی کیونکہ اتنا واسطہ ذاکری دے وچ گائی نال کسے دا نہیں اتنا میرے چکری یہ چک دنال ہے میں تواڈے نال کھلیاں گلیں کر سکنا کیونکہ میں نہ پوچھا تا خیر تا پوچھ نہیں سکتا یہ جڑی ان کر دیو تواڈی صحت ٹھیک ہوں میں اپنی گڈی تو لتا دے شاہ صاحب نے کہ ائی سب سے ادھا اس کو میں کہ اللہ نے ٹھیک تے میں وہ میں وین لیا پے گئی میں کہ جڑی ان نہیں کر دے اللہ خیر کرے صحت ٹھیک ہے ہوں اگر سیر ہلایا نا این کیتا میں تو نے سیر پسند کیا بد محسوس میں جو قرآن آکھے من جو رسول آکھے من زندگی گھاٹا نا میں نے کوئی پوچھ سے موت کی کچھ جا سکتا اقبال شاہ بجار کو پوچھ سے کچھ جا سکتا علی رضا کچھ جا سکتا بابیانا کچھ جا سکتا سنی کچھ جا سکتا خطیب کچھ جا سکتا سیاسی کچھ جاتا یہ تو کچھ دے کچھ دے ستے رسید سال ہوئے کھڑکا کھڑکا بندہ تو مر جاتا مفت نسخے جلے چار آنی میں تو اڑے کو نام مانگدا قرآن تا کچھ نہ ہوئی تو اہل بیت کچھ ہی اہل بیت تا کچھ نہ ہوئی قرآن میری آل نہ
چاہے رشتے کے لحاظ نال باپ بیٹا عہدے کے لحاظ نال دوہے معصوم بھی ہیں دوہے نبی بھی ہیں نبی بھی ہیں ایک مینارے کی چھری چلی ہے محبت کے اللہ اللہ سر میں آپ پہ یاد اللہ جڑی کہ مینار جڑی محبت کی چھری چلی ہے یہ محبت کے پیچھے چلی محبت اسماعیل نال مبدت اللہ اس واسطے چھری چلائیے مینار پیو نے پتر تے نبی نے نبی تے معصوم نے معصوم تے اس تے چھری چلائی جس نال محبت اس جس دے پیچھے چھری چلی امیر شاہ جی نال مبدت ادھی جڑے نہیں بولے مزید سلیس کر دے ماں حضرت ابو طالب نے چار پتر جناب طالب جناب جعفر جناب عقیل جناب علی اس پنڈ دے علاقے والے او جو دور توڑ والے عزت والے شیعہ سنی چار پتراں نال محبت ہے رشتے دے لحاظ نال اے اولاد رشتے دے لحاظ نال مصطفیٰ بھتریجہ بھرا دا پتر قانون یاد رکھے جدا پتر تے بھتریجہ مقابلے چاہن بندے بیٹے دی سائڈ لے مقابلے چاہتے بندے پتر کی سائڈ میں گنسا بھتیجے کی سائڈ میں گنسا رشتے دے لحاظ نال مصطفیٰ بھتیجا رشتے دے لحاظ نال طالب و جعفر و عقیل و امیر کائنات پتر انہاں نال محبت ادھی رات تک پارا دے میں تلوار چاکے جڑے سمن لگ دے حضرت ابو طالب بستر چینج کر دے کدی جعفر کو چاہ کے نبی دے بستر نبی کو چاہ کے جعفر کدی طالب کو اٹھا وہ کو چاہ کے طالب اجے جڑا ہن سر ہلے سی نبی پوچھ سے سرو کی کو جناب سی ایک دن جعفر و طالب و عقیل دی اما پوچھا ادھی رات تک تو سائیں باہر نہیں دے جڑے سمڑ لگ دے ہو بستر کیوں تبدیل کر دے دے دیکھ کے فرمائیں نے طالب و جعفر و عقیل دی اما پتر نال کی محبت بھتریجے نال کی محبت محبت اسی مدد کرتے بستر تے ابو طالب دی خواہش ہے محبت سبا ہو جائے مدد بچ جائے پڑھا میں تے داد اس کو منج لو کیوں
قانون سارا واسطے برابر ہونا چاہیے اگر ابراہیم کا پتر گھنٹا صاحب کے بچائے سبی اللہ ہو سکتا ہے ابو طالب کا پتر پوری رات نبی کے بستر کے سب کے رسالت بچاوے علی ولی اللہ کیوں نہیں برا ہے او روڈ برا تھی
ساڑھے ترہ چار بجے کو گھر بڑا ہوں مولی سبحان سی این ٹوٹ دے بات پھر میں آنکھا دیتے سام کو وہ آنکھے دم سمیہ تا پتا لگتا ਮਾਲੂਮ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜੰਮਸਨ ਆਹਤ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ ਮੈਂ ਸਮ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਫੋਨ ਕਰੇ ਤੇ ਬੱਜ ਦੇ ਵੇਲੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਬੱਜ ਦੇਖੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਖੜੋਤਾ ਰਹੀ ਚੱਕਰੀ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਦੱਸਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਸਾਂ ਕਿਆਮਤ ਦੀ ਰਾਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਤੇ ਮਾਂ ਬੁਲਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਮੁਹੱਬਤ زبان حلو نہیں ہے بس اپیل منظور فرمو اپنے کو کتے جا رہے ہیں بیٹا کا کھڑ پلا تھا وہ اگر مجھے ایک اچھی دکان پر دو سوٹ گرم اچھے جے لے جاؤ او بابا جی دس لے تو سا پوچھا ہے انا پوچھا ہے میں پوچھا ہے خود تو دو آکھیا وہ آکھا جی میرا کو بیا ہے میں نا بینا ہے میرا کو ہی تو وہ بیٹے آکھا ہے مجھے نا موٹر سائیکل چاہیے وہ 20 لاکھ روپے دی کار ہے دوسرا میں پوچھا بھی پتر تو سکوٹ رکھے لاکھ روپے تو انہی لاکھ دیا میں کیوں بھر ہے وہ کہ بھی میرا کون ہے یہ خوش تھا میں خوش یہ محبت دی دلیل ہے اتنا پیار کرنے والا باپ بیٹے اتنے زخم ہو گئے چکری لے گئے ڈاکٹر کو پنڈی لے چلو میں پنڈی بڑا شہر ہے پنڈی چلے گئے وہ آ کے اتنے دو ٹانکے لگ سکتے مالا کیوں نہ او ماں تو میں تو نہیں میں پیو آ کے میں بھی نہیں تک سکتا یہ کام ڈر سو تھوڑا ذرا احتیاط نہ لو ہے پریشان محبت کا دور ہے محبت او Gracias.
صحیح یاد نہیں منبر پاک سے جو مہینے آج تو میں نے یاد میں تنہ روٹھی کن کوئٹہ پاکستان ایران عراق اردن شام اسا شام ہے اس رستے پنجابی امام بارگاہ اللہ اس کے زوال شاہ ماڑیا لے سویرے سویرے میں نماز پڑھ کے پہر جو نکلا بالکل گیٹ دے نال اللہ بندے اوتھے روکا میں شہر جلو میرا بڑا پسندیدہ ہے میرے نال کیا ہے بڑا اللہ انہاں دے بچوں دی زندگی چلا اللہ انہاں دے درجات مزید بڑھا میں پوچھا مکھاں ویندے پئے ہو یا آندے پئے این اللہ دھیان سے رکھیا دے پیا تا آم آج مر بھی میں آتے پڑے میں کہ قبلہ میں حلال پوچھے شاہ محمد قد میں شاہ میاں بی بی دی قبر دے اندر جناب سکینہ دے نا علی دربی دے شیر لکھوئے جب ترجمہ پڑھنا بابا میں تے گلین نے اگر نائی جوڑتا تو کانٹ دے مارے
میں اللہ میں نگالی دواستے میں کپیو پیلا بہت لین سجاد ہاتھاں دے سرائے امام اندے نے سکینہ بابا ملن آئے جڑے سر تے نگاہ پئی آ دی سجاد میرے بابے دا سر میرے سینے شامی حرامی کہہ کے